ہم آئے ہیں بٹراسی سے، بچوں کو لے کے میں آیا تھا پروونشل اسمبلی میں، ان کو وزٹ کرایا، تو واپسی پہ ہم اس باغیچہ ریسٹورینٹ میں آئے ہیں، تو بڑا اچھا لگا۔ یہ بہت ہی خوبصورت ایک انہوں نے ریسٹورینٹ بنایا ہوا ہے جس میں ہر طرح کی فیسلٹی موجود ہے، اور نہ صرف یہ کہ انفرادی طور پہ کوئی آتا ہے وہ کھانا کھاتا ہے، بلکہ فیملیز کے لیے بھی انہوں نے بہت اچھے انتظامات کیے ہوئے ہیں۔ ایک تو ان کا کھانا بہت اچھا ہے، ہائیجینکلی یہ کک کیا ہوتا ہے، اور صفائی بہت اچھی ہے ان کی، اور ٹوائلٹس بہت اچھے ہیں ان کے، باقی ان کی ڈائننگ ٹیبلز اور یہ سارا ان کا سارا نظام کوکنگ کا بہت اچھا نظام ہے۔ اور اس کے سے کے علاوہ جو ہے، یہ یہاں پہ ہم نے یہ فیل کیا ہے کہ مارکیٹ سے بہت سستی فوڈ آئٹمز یہاں پہ مل رہے ہیں، اور بہت بڑی ورائٹی ہے یہاں پہ۔ یہاں پہ ابھی ہم نے کابلی پلاؤ کھایا ہے، اور چکن کڑھائی کھایا ہے، فش یہاں پہ موجود ہے، اور اسی طرح باقی بھی چیزیں بہت اچھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے، اور جو بھی لوگ ادھر سفر کرتے ہیں اور فیملی کے ساتھ موٹر وے کے بالکل اچھا سدر سے آپ نیچے ہوتے ہیں تو وہ یہاں پہ موجود ہے، اور فیملیز کو لائیں تاکہ وہ بچے بھی انجوائے کریں آپ کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔ اللہ الرحمن الرحیم، باقی ہم شاہ سعود گلے اور دیلا کس طلب سب نرم اتر بارے کیڈٹ کالج بٹراشی ماں سڑک چکن دن والا کھیت مرا سر ماں اور لیکچر میں ہم ماٹرمان رہا اس پہ خور تھا اسم لحال تھا واپس ہے کہ دا خبر شو چدا باغیچہ ریسٹورنٹ اور شاپنگ مال اور آٹو رسٹ کے موجود تھی جب تمگا فسٹ ٹائم رہا جو منگا ڈیر انجوائے کر اور ایک ریسٹورنٹ تھے دا دا موٹر وے سا بالکل نزدے دے غلی خان روڈ باندھے زماٹو دے ٹول ود فیملی رازے معذمان باہر چتر اٹھے اپا ہوتے مخرے اور دت رازے ان دادا ڈے مزیدار دے دے اور ٹول فیسلٹی تو موجود تھی بہترین دا ریسٹورنٹ ہم دے پلے لینڈ ہم دے اور سب موجود تھی۔